$3 बिलियन को ना कर दिया। 2013 की एक शाम 23 years old इवान स्पिगनर ने एक ऐसा काम किया जिसे दुनिया खुदकुशी समझ रही थी। इसने फेसबुक के मालिक मार्क ज़करबर्ग की आंखों में आंखें डालकर कहा, मुझे आपसे पैसे नहीं चाहिए। मार्क ज़करबर्ग ने स्नैपचैट खरीदने के लिए $3 बिलियन की पेशकश की थी। इतनी बड़ी रकम। इस वक्त स्नैपचैट $1 भी नहीं कमा रही थी। सबने सोचा शायद इवान पागल हो गया है, बल्कि इवान जानता था कि इंटरनेट का फ्यूचर परमानेंट रह जाने वाली पोस्ट में नहीं, बल्कि कुछ ही लम्हे में मिट जाने वाली यादों में है। हम आज इस कॉर्पोरेट जंग की हकीकत को एक्सपोज करने की कोशिश करेंगे कि कैसे एक सेक्सटिंग ऐप ने फेसबुक को नाकों चने चबा दिए और कैसे आज स्नैपचैट हमारी साइकोलॉजी से खेल रही है और हमें अपना एडिक्ट बना रही है। कहानी शुरू होती है स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी से। इवान स्पाइगल का ब्रेकअप हो चुका था और इसका पुराना बिजनेस भी फेल हो गया था कि तभी इसका एक दोस्त रैली ब्राउन एक आइडिया लाया कि काश कोई ऐसी ऐप हो जहां भेजी गई फोटोज खुद ब खुद डिसअपीयर हो जाएं। उनके अकॉर्डिंग ये $1 मिलियन आइडिया था, मगर नहीं, वो गलत थे। ये $1 मिलियन आइडिया नहीं बल्कि $1 बिलियन आइडिया होने वाला था। इवान को ये आइडिया बहुत पसंद आया। शुरू में इनका मकसद सिर्फ ये था कि लड़के लड़कियां एक दूसरे को ऐसी फोटोज भेज सकें जिनका कोई परमानेंट रिकॉर्ड ना हो। इन्होंने इस ऐप का नाम पिकाबू रखा, लेकिन कामयाबी के साथ ही लड़ाई भी शुरू हो गई। इवान और बॉबी, जो इनका तीसरा पार्टनर था, इन्होंने मिलकर रैली ब्राउन को कंपनी से निकाल दिया और इसके पासवर्ड भी बदल दिए। रैली ने केस कर दिया और आखिरकार $157 मिलियन देकर इसे खामोश करवा दिया गया। ये स्नैपचैट का बड़ा पहला तारीखी धोखा था। आई रिपीट, पहला धोखा, आखिरी नहीं, क्योंकि मजीद भी स्नैपचैट धोखा देने वाला था, लेकिन अपने यूजर्स को, यानी आपको और हमें। जब स्नैपचैट मशहूर होने लगा तो मार्क ज़करबर्ग ने इवान को बुलाकर धमकी दी, या तो तुम मेरी कंपनी में शामिल हो जाओ, वरना मैं तुम जैसी ही ऐप खुद बनाकर तुम्हें खत्म कर दूंगा। मार्क ज़करबर्ग ने पोक नामी एक ऐप लॉन्च की जो स्नैपचैट की मुकम्मल तौर पर नकल थी। इवान ने डरने की बजाय अपने एम्प्लॉयज को जंगी हिकमत अमली की किताब आर्ट ऑफ द वॉर गिफ्ट की, और इसका नतीजा क्या निकला? इसका नतीजा ये निकला कि फेसबुक की पोक ऐप हार गई। लोग स्नैपचैट इसलिए इस्तेमाल करते थे क्योंकि वहां इनके पेरेंट्स नहीं थे, वो एक प्राइवेट जगह थी। जबकि मार्क ज़करबर्ग की ये पहली कोशिश नाकाम हो गई, और मार्क ज़करबर्ग की ये ऐप इसलिए नाकाम हुई क्योंकि वो फेसबुक के साथ लिंक थी, जबकि स्नैपचैट एक प्राइवेट जगह थी। स्नैपचैट एक और भी गलत काम कर रहा है। स्नैपचैट हमारी साइकोलॉजी के साथ खेल रहा है, मगर वो कैसे? स्नैपचैट ने आपके दिमाग को कंट्रोल करने के लिए 3 बड़े हथियार इस्तेमाल किए हैं। पहला, साइकोलॉजी, स्नैप स्ट्रीक्स। स्नैपचैट ने स्नैप स्ट्रीक्स के जरिए एक जाल बिछाया है। जब आप किसी के साथ 300 दिन तक स्ट्रीक बनाते हैं तो आपका दिमाग इसे खोने से डरता है। ये दोस्ती नहीं है, बल्कि एक डिजिटल रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है जो आपको रोज ऐप खोलने पर मजबूर करती है कि चाहे कुछ भी हो जाए, स्ट्रीक नहीं टूटनी चाहिए। आप कुछ भी करके डेली ऐप ओपन करते हो और स्ट्रीक बनाकर भेजते हो। दूसरा, फोमो, द फियर ऑफ मिसिंग आउट, यानी कि गायब होने का डर, क्योंकि स्ट्रीक्स और स्टोरीज 24 घंटे में खत्म हो जाती हैं, और इसलिए आप रोजाना की बुनियाद पर ऐप को ओपन करते हो ये देखने के लिए कि कहीं मैं कुछ मिस ना कर दूं, क्योंकि स्टोरी और स्ट्रीक्स तो 24 घंटे में खत्म हो जाती हैं। स्नैपचैट ने लाइक डिसलाइक का ऑप्शन ही नहीं रखा।
لائکس کا آپشن نہ ہونا، کیونکہ فیس بک اور انسٹاگرام میں لائکس کا پریشر ہوتا ہے. اسنیپ چیٹ میں ایسا کوئی لائکس کا پریشر ہمیں دیکھنے کو نہیں ملتا. یہ اس لیے ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ تصویریں ایک دوسرے کو بھیج سکیں اور زیادہ سے زیادہ وقت اسی ایپ پر گزاریں. اسنیپ چیٹ آپ کو فلٹرز کے آپشن دیتی ہے، بس آپ پکچر کلک کریں، ایک کیمرہ کلچر میں رہیں، اسی ایپ پہ رہیں اور ایک دوسرے کو پکچرز بھیجتے رہیں، چاہے اچھی بری کسی بھی طرح کی. کوئی پریشر نہیں ہے لائکس کا. اسنیپ چیٹ آپ کو بس اپنا ایک ایکٹیو یوزر بنا کر رکھنا چاہتا ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی تصویریں غائب ہو گئی؟ ہرگز نہیں. 2014 میں سنیپنگ نامی ایک واقعہ ہوتا ہے جس میں لاکھوں لوگوں کی پرائیویٹ ویڈیوز اور فوٹوز لیک ہو گئیں. سنیپ چیٹ آپ کی لوکیشن بھی ٹریس کرتا ہے، آپ کا جی پی ایس اسے ساری انفارمیشن دیتا ہے. سنیپ چیٹ آپ کے چہرے کا سارا ڈیٹا ان فلٹر سے حاصل کرتا ہے. سنیپ چیٹ پر کچھ بھی ڈس اپیئر نہیں ہوتا، سب کچھ اس کے پاس سیو ہو رہا ہوتا ہے. شاید اسی وجہ سے سنیپ چیٹ دنیا کی ان سیفسٹ ایپ میں سے ایک ہے. اور لوگ تو یہ سوچ کر استعمال کر رہے ہوتے ہیں کہ شاید سب کچھ ڈیلیٹ ہو رہا ہے، مگر ایسا کچھ نہیں ہو رہا ہے. ٹک ٹاک کے مقابلے میں سنیپ چیٹ نے اسپاٹ لائٹ کو انٹروڈیوس کرا اور اب سنیپ چیٹ نے روزانہ لاکھوں ڈالرز بانٹنا شروع کر دیے ہیں. لوگ دوسروں کی ویڈیوز چوری کر کے واٹر مارک مٹا کر اسے سنیپ چیٹ پر ڈال رہے ہیں اور راتوں رات امیر بن رہے ہیں. یہ ایک ڈیجیٹل چوری ہے، ایک ایسا بازار ہے جہاں سنیپ چیٹ خاموش تماشائی بنا ہوا ہے. کیونکہ اسے کیا چاہیے؟ اسے صرف ویوز چاہیے، لوگوں کی اٹینشن چاہیے. اسے نہیں پرواہ کہ کس کی ویڈیو ہے، کون ریئر کریٹر ہے. بس سنیپ چیٹ چاہتا ہے زیادہ سے زیادہ لوگ زیادہ سے زیادہ وقت اس کی ایپ پر گزاریں. مارک زکربرگ کا سب سے بڑا پچھتاوا یہ نہیں ہے کہ سنیپ چیٹ وہ نہیں خرید سکا، بلکہ وہ یہ ہے کہ وہ سنیپ چیٹ کے جیسا کیمرہ کلچر نہ بن سکا. سنیپ چیٹ اب صرف ایک میسیجنگ ایپ نہیں رہی ہے، بلکہ وہ آگمنٹڈ ریالٹی AR میں کافی کام کر رہی ہے اور اس کی بادشاہ بننا چاہتی ہے، وہی جو فیس بک میٹا کرنا چاہتا ہے. مگر کیونکہ فیس بک اس چیز میں سنیپ چیٹ سے پیچھے ہے، وہ ایسا کیمرہ کلچر بنانے میں ناکام ہو چکا ہے، اس لیے اس کے پاس کیمرہ اور ویژولز کی ڈیٹیل اور انفارمیشن سنیپ چیٹ کے مقابلے میں کافی حد تک کم ہے. جبکہ سنیپ چیٹ کو لوگ انفارمیشن، ویڈیوز، فوٹوز اور ڈیٹا خود دے رہے ہیں، خود ریکارڈ کر کے چیزیں دے رہے ہیں. اپنی سراؤنڈنگ کا سارا ڈیٹا سنیپ چیٹ کو مل رہا ہے. لیکن کیا یہ محفوظ بھی ہے؟ ہاں، نہیں، محفوظ تو ہم نہیں کہہ سکتے، بلکہ اس بات کو اس سے سمجھیں کہ سنیپ چیٹ کا لوگو ایک گھوسٹ، ایک بھوت ہے. وہ اسی بھوت کی طرح ہے جو سائے کی طرح آپ کے پیچھے پیچھے ہے، آپ کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے مگر آپ کو نظر نہیں آتا ہے. آپ ہر وقت سنیپ چیٹ کو یوز کرنے کے بدلے اپنی پرائیویسی کا سودا کر رہے ہوتے ہیں. مارک زکربرگ نے اسے خریدنے کی کوشش کی، پھر اسے مارنے کی کوشش کی، لیکن یہ ایسا بھوت ہے کہ آج بھی زندہ ہے اور پہلے سے زیادہ طاقتور ہوتا جا رہا ہے. سنیپ چیٹ ہماری دنیا میں اس حد تک داخل ہو چکا ہے کہ آپ دیکھیں آپ کے ارد گرد کے لوگ، دوست آپ کے کھانا کھانے سے پہلے اسٹریک بنا رہے ہیں. وہ مومنٹ کو انجوائے کرنے کے بجائے اسے ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں. ہر ٹائم ایک دوسرے کو اسٹریک بھیج رہے ہیں اور کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ سامنے والا آپ کا دوست ہے نہیں ہے، بس وہ اسٹریکس بنا کر بھیج رہے ہیں. ایک ڈیجیٹل ذمہ داری انہوں نے اپنے اوپر لے رکھی ہے. یہ آپ کو لمحات انجوائے کرنے سے زیادہ ڈیجیٹل دنیا میں داخل کر دیتی ہے. آپ مومنٹ کو ہی انجوائے نہیں کر پاتے ہیں. خیر، آپ لوگ مجھے بتائیں کہ کیا آپ لوگ سنیپ چیٹ یوز کرتے ہیں یا پھر نہیں، اور اگر کرتے ہیں تو آپ کی سب سے لمبی اسٹریک کس کے ساتھ اور کتنے دن کی چلی ہے. آپ مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہیں.